تو ایک आदमी हज़रत इमाम हुसैन से कहा आप छोटे हैं, आप जाके पहल करें और जाके अपने भाई को मना लें। अल्लाह अल्लाह, उन्होंने बड़ी अजीब बात फरमाई कि अगर मैं पहल करूंगा ना तो मेरी जन्नत बड़ी हो जाएगी और मैं अपने भाई से ऊंचा नहीं जाना चाहता, मैं चाहता हूं भाई के नीचे ही रहूं। ये बात जो हजरत हसन को पता चली तो वही भागे भागे आए और उनका माथा चूमा, प्यार किया, गले लगाया, भाई माफ कर दो। और भाई माफी मांगने वाला भी ऊंचा हो जाता है और माफ करने वाला भी ऊंचा हो जाता है। कल जो ज्यादती करे माफ कर दो। इमाम ज़ैनुल आबिदीन नबूवत के चश्म शराब, कोई मामूली हस्ती नहीं है, कोई रुपए पैसे से आदमी ऊंचा नहीं होता। जब एक आदमी आके गालियां देने लगा तो उन्होंने ऐसे मुंह फेर लिया, वो भी कोई होगा पंजाबी अखलाक वाला, वो आके सामने कहने लगा आपको पता नहीं मैं आपको गालियां निकाल रहा हूं। मैंने कहा जी मुझे भी पता है, मैं ही आपसे ही दरगुजर कर रहा हूं कि कहीं मेरे मुंह से भी कोई ऐसी गुस्ताखी ना निकल जाए। तो उसने पांव पकड़ लिए, आप आले रसूल हैं, आपका कोई मुकाबला नहीं कर सकता, मुझे माफ कर दो। अखलाक सीखें। और ये तो बड़ी ऊंची हस्तियां हैं ना। आपने फरमाया मेरी टहनी की जगह, टहनी क्यों कहा? सब्जा था ना, सब्जा, सब्जे को देख के ठंडक आती है, तो कहा ये मेरी ठंडक है, आंखों की ठंडक। वो तो बड़ी ऊंची हस्तियां थी ना। बात की बात बताऊं, बनु उमैया और बनु अब्बास में जब लड़ाई हुई तो बनु अब्बास गालिब आ गए, बनु उमैया मगलूब हो गए। पहले उन्होंने जुल्म किया तो अल्लाह ने उनको पकड़ लिया, बनु अब्बास आ गए तो उनकी तलाश में फिर रहे कत्ल के लिए। तो इब्राहिम एक सरदार थे बनु उमैया के, सुलेमान बिन अब्दुल मलिक के बेटे हैं, वो वहां से भागे शाम से कूफे में बजा के अपनी पनाहगाह तलाश करने। तो वहां पहुंचे तो देखा एक नौजवान है जो 20-25 घोड़सवारों के साथ बड़ी शान और शौकत से आ रहा है। उनके जी में है कि ये यहाँ का सरदार लगता ही, अगर इसके यहां मुझे पनाह मिल गई तो मेरी जान बच जाएगी। कहा बेटा मैं मुसाफिर हूं, खाइफ हूं, घबराया हुआ हूं, पनाह चाहिए। कहा ओ चचा, अपने घर में ले गया, कमरे में बैठाया, नौकर साथ लगा दिए खिदमत के लिए। एक हफ्ता गुजर गया, वो नौजवान रोजाना अपने हथियार सजाए, अपने सवारों को ले और पूरे शहर का चक्कर लगा के शाम को वापस आए। 8वें दिन ये कहने लगे बेटा तो सुबह हथियार लगा के निकलता है, शाम को वापस आता है, क्या बात है? कहा चाचा मुझे खबर मिली है कि मेरे बाप का कातिल कूफे में कहीं छुपा है, उसकी तलाश में हूं, कहीं मिले तो उसको कत्ल करके अपने बाप का हिसाब चुकाऊं। कहा बेटा तेरे बाप का कातिल कौन है? कहा इब्राहिम बिन सुलेमान, और जिसको पनाह दी। कब कत्ल किया था? कहा मेरा बाप सरदार था और वो उस वक्त शाम का गवर्नर था और इराक का गवर्नर था और उसने मेरे बाप को कत्ल किया। तो इनको याद आ गया कि वाकई मैंने ही कत्ल किया था। तो कहने लगे मैं उसके अखलाक से इतना मुतासिर था तो मैंने कहा बेटा तेरा मुजरिम तेरे सामने है, अपना काम दिखा, तुझे हक अल्लाह ने हक दिया है, बाप के कातिल को कत्ल कर। तो बड़े उसके होठों पे एक मगमूम से मुस्कुराहट आई। कचा मालूम होता है कि तन्हाई में रहते रहते खुदकुशी का इरादा कर लिया है। कहीं मेरे बेटे खुदकुशी का इरादा नहीं किया, तेरे अखलाक को देख के सच बोलने पे मजबूर हो गया हूं, मैं ही तेरे बाप का कातिल हूं, मैं ही इब्राहिम बिन सुलेमान हूं। तो उसके चेहरे का रंग 100 दफा बदला। एक आया, एक जब गुस्से से खड़ा हुआ, तलवार पे हाथ रखा और वहीं खड़ा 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 जैसे अंदर में जंग हो रही, अखलाक की जज्बात की, अखलाक की जज्बात की जंग हो रही है। आखिर वो बैठ गया। जब उस जमाने के नवाबों का ये हाल था तो दीनदार कैसे होंगे? वो कहने लगा चचा तू और मेरा बाप अन करीब एक बड़ी अदालत में जाने वाले। वो अदालत ऐसी है जहां फैसले अदल के ही होते हैं। मेरा बाप खुद अपना हिसाब तुझसे चुका लेगा। मैं पनाह दे चुका हूं, मुसलमान जब पनाह दे दे तो उसका हाथ नहीं उठ सकता। मैंने माफ किया। आगे अखलाक थे जो आज किताबों में रह गए, जिंदगियों से निकल गए। मां जाए भाई एक दूसरे का मुंह देखना गवारा नहीं करता। अंदरुस के काजुल कुजात, अंधेरा छा चुका है, दरवाजे पर दस्तक हुई, देखा तो एक नौजवान, ईसाई नौजवान दरवाजे पे खड़ा, हुजूर पनाह चाहिए, मेरे पीछे कुछ लोग हैं, मुझे मारना चाहते हैं, आजा बेटा। कमरे में उनको बंद कर दिया। थोड़ी देर हुई, दरवाजे पे दस्तक हुई, बाहर निकले तो क्या देखा कि इकलौते जवान साल बेटे की लाश उठाए हुए कुछ अंदर आ रहा है। अब क्या हुआ? कहा आपके बेटे को किसी ने कत्ल किया है। किसने किया है? कहा वो लिबास से तो ईसाई लगता था, यहीं कहीं भाग के छुप गया है, हम उसकी तलाश में हैं। कहा उसकी तलाश करो और इसकी तजहीज और तकफीन करो। खुद उसको गुस्ल, कफन, जनाजा से फारिग होकर आधी रात गुजर गई तो दरवाजे पे दस्तक। उसने दरवाजा खोला
کہا بیٹا تمہیں پتا تم نے کس کے گھر میں پناہ لی ہے؟ کہ جس کو قتل کیا ہے اس کے باپ کے گھر میں تو نے پناہ لی ہے۔ تو مسلمان جب کسی کو پناہ دیتا ہے پر اس پہ ہاتھ نہیں اٹھاتا، یہ پیسے ہیں، یہ کھانا ہے، یہاں سے نکل جا، آگے کہیں پکڑا جائے تو میں ذمہ دار نہیں، میری طرف سے تو آزاد ہے۔ اب اخلاق تو ہیں فرعون والے، اور کہتے ہیں کہ مہنگائی ہو گئی اور ظالم حکمران آ گئے اور بددیانت لوگ آ گئے، ہم کون سے دیانتدار؟ اللہ رسول کی بددیانتی کو ہم بددیانتی نہیں سمجھتے نا، ہم نماز چھوڑنے کو بددیانتی نہیں سمجھتے کہ کتنا بڑا جرم ہو گیا، یا کسی کی عزت پر نگاہ اٹھانے کو ہم کوئی یہ نہیں سمجھتے کہ اس سے بھی دنیا میں انقلاب آتے ہیں۔ آسمان کے فیصلے اعمال کے گرد گھومتے ہیں۔ یہ سارا جو میں نے بتایا ہے یہ محمد الرسول اللہ کے جملے کے اندر ہے۔ گویا کلمہ، یہاں تک کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، بھائی اللہ کی مانے، اس کے حبیب کی مانے۔ اب آپ خود انصاف فرمائیں، میں بھی اپنے گریبان میں دیکھوں، آپ بھی دیکھیں، ہم نے اس طرز زندگی کو سیکھا ہوا نہیں، نہ ماں باپ نے سکھایا، اسکولوں میں کون سکھاتا ہے، نہ اس ماحول سے سیکھا۔ اللہ نے ہمیں یہ نعمت عطا فرمائی تبلیغ کی محنت کہ ہم اس میں نکل کر اس ایمانی زندگی کو سیکھیں، اخلاق سیکھیں، عبادات سیکھیں، ذکر و تلاوت سیکھیں، ایمان سیکھیں، اللہ اس کے رسول کی محبت سیکھیں۔ یہ ایک بات ہے۔ اگلی بات جو اس امت کی انفرادیت ہے، اس امت کی خصوصیت ہے، اس امت کو اللہ پاک نے جو عزت بخشائی، جو اس کو خیر امت کا خطاب دیا کہ تم سب سے اعلیٰ امت ہو، اگلی بات اس سے متعلق ہے لا نبی بعدہ، کہ آپ کے بعد نبی کوئی نہیں، آپ آخری نبی ہیں، آپ کے بعد نبی کوئی نہیں۔ یہ بول ہمارے ذمہ تبلیغ کا کام لگاتا ہے، جب نبی کوئی نہیں آئے گا تو جا کر میرا پیغام سناؤ۔ یہ حکم وہ حکم ہے کہ جس کے ساتھ سارے حکم جڑے ہوئے ہیں، جب یہ حکم مٹتا ہے تو سارے دین میں سے جان نکل جاتی ہے، جب یہ حکم زندہ ہوتا ہے تو سارے دین میں جان پڑنی شروع ہو جاتی ہے۔ یہ حکم وہ حکم ہے جب یہ زندہ ہوتا ہے تو قوموں کی قومیں اسلام میں آنا شروع ہوتی ہیں، جب یہ حکم مٹتا ہے تو قوموں کی قومیں اسلام سے نکلنا شروع ہوتی ہیں، اور جو رہ جاتے ہیں ان کا اسلام کمزور پڑ جاتا ہے، دھندلا پڑ جاتا ہے۔ ختم نبوت لا نبی بعدہ، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں۔ میرے بھائیوں، یہ دعوت اللہ کی محنت، یہ تبلیغ کی محنت اس ختم نبوت کے عقیدے کی وجہ سے ہمارے ذمہ ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ کے بعد کوئی نبی نہیں، اس کے بعد اللہ کے امر اور نبی کی سنت اور طریقے کو ساری دنیا میں پھیلانا، پہنچانا اللہ نے ہمارے ذمہ کر دیا۔ یہ ہمارے جان سے پہلے، مال سے پہلے، ہماری اولاد سے پہلے، ہمارے گھر بار سے پہلے، ہمارے عزیز و اقارب سے پہلے، ساری چیزوں سے پہلے اللہ نے اس محنت کو کرنے کا اللہ تعالیٰ نے ہم سے مطالبہ کیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم الا فلیبلغ الشاہد الغائب کی آواز لگا گئے کہ غائبین تک میرا پیغام تم نے پہنچانا ہے۔ علم کی شرط نہیں لگائی، بلغوا عنی ولو آیا، ایک بات بھی جس کو آتی ہے تو لے کے نقل و حرکت کرے اور اس کو لے کے وہ دنیا کے کنارے، آخری کنارے تک پہنچنے کی نیت کر کے چلے، پھر جتنا چل سکے۔ میرے محترم بھائیوں، پچھلی امتیں بھی آئیں، ان کو اللہ نے یہ کام نہیں سپرد کیا۔ ہاں، آپس میں باز و نصیحت، آپس میں امر بالمعروف نہی عن المنکر ان میں تھا، لیکن ہمیں اس سے اوپر والی محنت ملی ہے، آپس میں بھی ہو امر بالمعروف نہی عن المنکر، آپس میں بھی یاد دہانی ہو، اور 4 ارب اقوام عالم ہیں ان کو بھی جا کر اللہ کا پیغام سنایا جائے۔ غیر مسلم قوموں کو اللہ کی طرف دعوت دینا، یہ حکم پوری امت سے اس وقت چھوٹ چکا ہے، پوری امت اس حکم کو چھوڑ چکی ہے، عوام بھی، خواص بھی اس حکم کو چھوڑ چکے ہیں کہ اقوام عالم کو جا کر دعوت دیں۔ اور یہ آج سے نہیں چھوٹا ہوا، پچھلے کئی 100 سال سے یہ حکم چھوٹ چکا ہے کہ ہم ساری دنیا کے انسانوں کو اللہ کی طرف بلانا اپنے ذمے نہیں سمجھتے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو اس طرح سے کھڑا فرمایا
کہ انہوں نے دین کو پھیلانا اپنی اولاد سے، اپنے مال سے، اہل و عیال سے، بیوی بچوں سے، ہر چیز سے اس کو آگے رکھا ہوا تھا۔ جبھی تو ان کے گھر میں فاقے آنے شروع ہوئے، جبھی تو ان کے گھروں میں 3 دن کے فاقے پڑ رہے ہیں اور بھوک آ رہی ہے، اور خود حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن گزر گئے کچھ نہیں کھایا، چوتھا دن گزر گیا کچھ نہیں کھایا، 1 مہینہ گزر گیا چولہا نہیں جلا، دوسرا مہینہ گزر گیا چولہا نہیں جلا، 3 چاند دیکھ لیے چولہا نہیں جلا۔ یہ میرے بھائیوں اسی تبلیغ کی محنت میں ہو رہا تھا۔ ہم بھول چکے کہ میرے ذمے ہے، یہ امت آئی اس لیے ہے، اخرجت للناس ہے، یہ امت نکالی گئی ہے لوگوں کی ہدایت کے لیے، لوگوں کے نفع کے لیے۔ کون سا نفع؟ نفع کو خاص کیا ہے، ہر نفع نہیں، ہدایت کے لیے نکالی گئی ہے کہ تأمرون بالمعروف، بھلائی پھیلاتے ہیں، تنہون عن المنکر، برائی مٹاتے ہیں، وتؤمنون باللہ، اللہ پر ایمان لاتے ہیں۔ اس امت کا افضل ہونا وہ اس کام کی وجہ سے ہے جس کو ہم اجتماعی طور پر چھوڑ چکے ہیں، اور یہ ختم نبوت کی محنت کا کام ہے۔ وہ تبلیغی جماعت کوئی جماعت نہیں ہے، جماعت کوئی نہیں۔ نمازیوں کی جماعت تو نہیں ہوتی نا، بشیج آباد میں نمازی جماعت سے ملا ہو گئی، ہر مسلمان کے ذمہ نماز فرض ہے۔ روزے دار جماعت اور حاجی جماعت، نمازی جماعت، زکاتی جماعت، کوئی جماعت نہیں جس کے ذمہ زکات فرض دے گا، روزہ فرض رکھے گا، نماز فرض پڑھے گا۔ جس نے ختم نبوت کا اقرار کیا، تبلیغ اس کا کام بن گیا، اس کے ذمہ لگ گیا، اب اسے کرنا ہے۔ تو ہماری طرف سے نہیں یہ بات آ رہی کہ بھئی تبلیغی جماعت والے یہ بات پیش کر رہے ہیں، اللہ نے اپنے حبیب کو منصب نبوت دیا اور جہد نبوت دی، دعوت اللہ کا کام دیا، اس امت کی تعریف کی، یہ بڑی اچھی امت ہے۔ کس لیے؟ نماز، روزے، حج، زکات کو بنیاد نہیں بنایا، اس عمل کو بنیاد بنایا جو عمل اسی امت کی خصوصیت ہے اور کسی امت کی خصوصیت نہیں، اور وہ ہے اللہ کی طرف بلانا، بھلائیاں پھیلانا، برائیوں سے روکنا۔ اس عمل، یہ عمل جب چھوٹے گا تو میرے بھائیوں اعمال دوسرے ہوں گے تو بھی عذاب آ جائے گا۔ آپ نے مثال دی ہے، ایک مثال سے سمجھیں، کمثل قوم فی سفینۃ استہموا فی سفینۃ فکان بعضهم اعلاها وبعضهم فی اسفلها۔ ایک کشتی جا رہی ہے، کچھ لوگ اوپر کے طبقے میں ہیں، کچھ نیچے کے طبقے میں ہیں۔ جو نیچے والے ہیں اذا اتقوا ماء مروا على من فوقهم، نیچے والے جب پانی کی طلب کرتے ہیں نا تو پانی اوپر رکھا ہوا ہے، ان کو اوپر جانا پڑتا ہے۔ وہ آپس میں کہنے لگے لو خرقنا فی نصیبنا خرقا، یہ بار بار اوپر جانا چھوڑو، یہیں کشتی میں سوراخ کر کے یہیں سے پانی لے لیتے ہیں۔ تو اگر اوپر والوں نے ان کو سوراخ کرنے سے نہ روکا، ہلاکوا جمیعا، یہ بھی ڈوبیں گے وہ بھی ڈوبیں گے۔ وَإِنْ أَخَذُوا عَلَىٰ أَيْدِيهِمْ نَجَوْا وَنَجَوْا جَمِيعًا، اگر انہوں نے ان کو روک دیا ہے بھائی سوراخ نہ کرنا ورنہ تم بھی ڈوبو گے ہم بھی ڈوبیں گے، تو یہ بھی بچ جائیں گے وہ بھی بچ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے یوشع علیہ السلام کو فرمایا میں تیری قوم میں سے 1,00,000 کو عذاب دے کے ہلاک کرنے لگا ہوں، 60,000 برے ہیں، 40,000 اچھے ہیں۔ یوشع علیہ السلام نے کہا یا اللہ ان 40,000 کا قصور کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان کا قصور یہ ہے کہ یہ ان بروں پہ محنت نہیں کر رہے، اس لیے ان کو بھی ان کو بھی آگے الگ الگ، لیکن یہاں سب پہ رندہ پھر جائے گا۔ اگر اس نافرمانی کی وجہ سے عذاب آیا تو اگر ہم نے اس نافرمانی کو روکنے کے لیے ہاتھ پاؤں نہ مارے تو ہم بھی اس میں دنیا میں تو رگڑے جائیں گے، آخرت میں الگ ہو جائیں تو الگ بات ہے، لیکن دنیا میں سب پر وبال آ جائے گا۔ پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کام کو چھوڑ دو گے تو دعائیں کرو گے قبول نہیں ہوگی، سوال کرو گے پورا نہیں کیا جائے گا، مدد مانگو گے مدد نہیں ملے گی، باطل کا نظام غالب آ جائے گا اور حق کا نظام مغلوب ہو جائے گا۔ آج باطل کا نظام غالب ہے، حق کا نظام مغلوب ہے، کہ ہم نے وہ کام چھوڑا ہوا جو کام اس امت کا وظیفہ حیات ہے، مقصد حیات ہے، جس وجہ سے اس امت کی فضیلت بیان کی گئی، جس وجہ سے اس امت کو بہترین امت قرار دیا گیا، خیر امم قرار دیا گیا، ساری امتوں کا سردار قرار دیا گیا۔ میرے بھائیو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے جو اس امت کو ساری امتوں پر فضیلت بخشی، وہ کام آج امت سے چھوٹا پڑا ہے۔ ہر مسلمان کے ذمہ ہے
जहां कोई रहता है और जो खत्म नबूवत का मानने वाला है, मेरे भाइयों, वो इस काम के लिए पैदा किया गया, वो इसकी जिंदगी का मकसद है। वो अपने बीवी बच्चों को बाद में देखे, पहले अल्लाह के दीन को देखे, घर को बाद में देखे, पहले इसको देखे, तिजारत को बाद में देखे, पहले इसको देखे। अगर हम तबलीग की मेहनत को बना दे नंबर 1 और दुनिया के धंधे को कर दे नंबर 2, तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसी हवा चलाएगा हिदायत की कि कौमों की कौमें इस्लाम में आती चली जाएंगी। देखो, दुनिया में 4 अरब काफिर हैं, 2-3 लाख तो रोजाना मरते ही होंगे। 1 लाख मुसलमान हैं, उनमें भी 20-30 हजार तो रोजाना मरते ही होंगे। जो कुफर पे मर गया तो हमेशा की जहन्नम में चला गया। जो अल्लाह का नाफरमान मुसलमान नाफरमानी में मर गया तो वो जरूर अजाब की वादियों में चला गया। अब अल्लाह बख्शे न बख्शे उसका अलग मसला है। कानून अल्लाह का यह है कि उसको अजाब में जाना पड़ेगा। एक नमाज छोड़ दी, जहन्नुम में नाम लिखा गया। तौबा नहीं करेगा तो इसमें जाना पड़ेगा। नमाज पढ़ता हुआ, नमाज छोड़ता हुआ मर गया, सूद खाता हुआ मर गया, रिश्वत लेता हुआ मर गया, तो कितने बड़े अजाब का शिकार हो गया। इन पर मेहनत करना मेरे भाइयों सबसे पहले। यानी हम अपनी आंखों के सामने देखें कि एक आदमी आग में गिर रहा है, ये दरिया में गिर रहा है, तो फितरत अंदर से उठती है, रोटी छोड़ दे, घर छोड़ दे, इसको बचा ले। हम भागते हैं उसको बचाने के लिए। पूरी इंसानियत यूं तेजी के साथ जहन्नुम की तरफ खिंची चली जा रही है। मेरे भाइयों, यानी इस वक्त घर में बैठना इंसानी हमदर्दी के खिलाफ है। लोग यूं कहें छोड़ के जाना कहां लिखा, मैं यूं कह रहा हूं इंसानी हमदर्दी का तकाजा यह है कि इस वक्त घरों में बैठना नहीं चाहिए। ये बैठने का वक्त नहीं है घरों में। चारों तरफ अल्लाह के अवामिर मिटे पड़े हों। एक जमात मराकश में गश्त कर रही थी, 2 आदमी, 2 नौजवान कब्रिस्तान में बैठे शराब पी रहे। इसको दावत दे, शराब में मारेंगे। उन्होंने कहा नहीं चलो मार खा लेंगे। दोनों गए तो एक भाग गया, एक बैठा रहा जिसके हाथ में शराब की बोतल थी। उससे बात करनी शुरू की। वो सुनता रहा, फिर उसने शराब की बोतल तोड़ी और जोर जोर से रोने लगा। फिर उठ के चला गया। 3 दिन बाद वापस आया, कहने लगा हदिया लेकर कि तुम्हें खबर नहीं कि तुमने मेरे ऊपर कितना बड़ा एहसान किया है। क्यों, क्या हुआ? कि मेरा बाप बहुत बड़ा आदमी था, मालदार, मैं अकेला, वो मर गया, मैं जवान, मैं लग गया सारी बुराइयों में, अपनी दौलत लुटाता रहा। अब एक बहुत बड़ा मेरा घर था जिसे मैं बेचना चाहता था और मेरी माँ कहती थी ना बेच। तो मेरा दोस्त ये जो था बैठा हुआ था, ये मुझे कहता था माँ को कत्ल कर दो, पीछे काम आसान है। तो मैंने कहा कैसे कत्ल करूं? उन्होंने कहा शराब पी लो, नशे में आदमी सब कुछ कर जाता है। तो हम दोनों बैठे शराब पी रहे थे कि जब नशा चढ़ जाएगा तो जाके माँ को कत्ल कर दूंगा। तुमने आकर मुझे जहन्नुम से निकाल लिया, इतने बड़े अजाब से बचा लिया। ऐसे रोजाना चारों तरफ नमूने बिखरे पड़े हैं। मुमकिन है मेरा घर छोड़ना किसी ऐसे की नजात का जरिया बन जाए। मेरी कीमत वसूल हो गई। बेशक मेरे बच्चों पे जद पड़ेगी और मेरे घर पे जद पड़ेगी, लेकिन ये जद कुर्बानी बनेगी। कुर्बानी और हक तलफी की शक्ल एक है, हकीकत अलग है। अल्लाह के दीन के लिए नकल और हरकत में जो घर पे जद पड़ती है उसका नाम हुकूक की हक तलफी नहीं है, उसका नाम कुर्बानी है। और जो भूखे प्यासे फिरे साहबा, एक साहबी सफर में है, एक साहबी ने अपनी ऊँटनी को बढ़ाया आगे तो खड्डे में पांव आया, वो गिर गए। ऊँटनी यूं हुई ना, गिर गए। गिरते इंतकाल हो गया। हमने कहा पेट उठाओ, पेट का कपड़ा उठाया तो पत्थर बंधा हुआ। भूखे चल रहे थे, भूखे ही मर गए। आपने फरमाया मैंने देखा कि जन्नत के खाने हाजिर हो गए और फरिश्ते इसको खिला रहे थे, इसलिए मैंने कहा कपड़ा उठाओ, भूखा होगा। भूखे चल रहे, प्यासे चल रहे। जब खुद भूखे जा रहे हैं तो घर में भी तो भूख थी। बीवी बच्चों को भूखा छोड़ के जाना कहां लिखा हुआ है? वो बीवी बच्चों को भूखा छोड़ के जाना कहां लिखा हुआ है? मैंने कहा जहां लिखा है वहां तो पढ़ते नहीं, जहां नहीं लिखा वहां पढ़ते हैं। अब वो जंग अखबार में तो नहीं लिखा होगा, नवाए वक्त में तो नहीं लिखा होगा, और डाइजेस्ट में तो नहीं लिखा होगा, रिसालों में तो नहीं लिखा होगा। वो तो हयात उस सहाबा में होगा। सहाबा की सीरत देखो कि कैसे निकले हैं, भूखे निकले हैं, प्यासे निकले हैं, गर्मी में निकले हैं, सर्दी में निकले हैं, मासूम बच्चों को छोड़ के निकले हैं, जवान बीवियों को छोड़ के निकले हैं, बूढ़े बाप को छोड़ के निकले हैं। कभी वापस आना नसीब नहीं हुआ। बात यह है कि हमने लोगों का कुफर पे मरना अपना दर्द नहीं बनाया। हम अपना दर्द नहीं बनाया।
खंजर लगे किसी को तड़पते हैं हम अमीर, सारे जहां का दर्द हमारे जिगर में है। ये शेर तो मुझे तबलीग में आके समझ में आया, पता नहीं उसने किस लिए कहा था, मुझे तो यहां फिट होता नजर आया कि जहान में कहीं कोई अल्लाह की नाफरमानी पे आए तो उसका हमारे सीने में दर्द उठे कि हाय इस हाल में मर गया तो गया जहन्नुम में। ये हाय हमारी निकल गई, ये हाय हमारी खा गया, सारा कारोबार खा गया। मुसलमान की हाय कोई मामूली चीज है? मुसलमान की हाय अल्लाह के अर्श को हिला देती है। मुसलमान का आंसू अल्लाह के अर्श को हिला देता है। और बीवी में लग गया, बच्चों में लग गया, घर में लग गया, कारोबार में लग गया, दुकान में लग गया, सब हाय। ये हाय कभी अल्लाह के दीन के लिए होती तो नक्शे पलट जाते। अपने गम बदले मेरे भाइयों, अपनी सोच बदले मेरे भाइयों। एक डॉक्टर मरीजों को देखना तो अपनी जिम्मेदारी समझता है, उनके लिए जन्नत का फिक्र अपनी जिम्मेदारी नहीं समझता। एक वकील अपने मुवक्किल का मुकदमा लड़ना अपना फर्ज समझता है, लेकिन वो उसको जहन्नुम से बचाना अपना फर्ज नहीं समझता। 4 अरब काफिर हैं, अमेरिका से ऑस्ट्रेलिया हमारी मेहनत का मैदान है, हमारे जिम्मे है। हमारे जिम्मे नहीं तो फिर आप बताएं किसके जिम्मे है? अरे हमारे जिम्मे नहीं, अपने बच्चों को देखो, बीवी को देखो, घर को देखो, कारोबार को देखो, अपनी तिजारत को देखो, बस कोई जरूरत नहीं जाने की। तो फिर भाई किसके जिम्मे लगाएं? किसी को जिम्मे तो लगेगा ना भाई। अब नबी भी नहीं आ रहा, इंसानियत गुमराही की ऐसी पहुंची है कि शैतान भी आज इंसानों से शर्माता है। तो अब हम किसके जिम्मे लगाएं? भाई जाओ, ये अमेरिका में ये हो रहा है, अफ्रीका में हो रहा है, यूरोप में हो रहा है, एशिया में हो रहा है, उनको दफा करो। हमारी अपनी नस्ल को सोचो कहां जा रही। जिन हाथों में कुरान थे उन हाथों में बंसरियां आ गई, जो जुबानें कुरान पढ़ती थी वो जुबानें सारे जहान के वाहियात गाने गा रही। जो कदम अल्लाह के रास्ते में उठते थे वही कदम रक्स के लिए उठ रहे हैं। जो पहलू ख्वाबगाहों से जुदा होते थे अल्लाह के लिए, वही पहलू आज हरामकारी में चल रहे हैं। इनके लिए रोना धोना हमारा ही काम है। इनके लिए घर से बेघर होना, दर से बेदर होना, ये हमारी मेहनत है। हर मुसलमान खत्म नबूवत का मानने वाला वो अल्लाह की तरफ बुलाने का जिम्मेदार है। कुल हादिही सबीली अदऊ इलल्लाहि अला बसीरा, ऐ मेरे हबीब कहो मेरा ये रास्ता, मैं अल्लाह की तरफ बुलाता हूं। अना व मन इत्तबअनी, मैं और जो मेरी मानने वाले हैं उनका भी यही रास्ता है कि वो मेरी तरफ बुलाते हैं। ये दावत छूटेगी तो अल्लाह के मेरे भाइयों फैसले हमारे खिलाफ हो जाएंगे। क्या कहा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? मुरू बिल मारूफ वनहू अनिल मुनकर, अरे भलाई फैलाओ और बुराई मिटाओ। क़ब्ल अन तदऊनी, दुआ करोगे, फला उजीब लकुम, नहीं जवाब आएगा। तसअलूनी, मांगोगे, फला ओतियकुम, नहीं दिया जाएगा। फस्तंसरूनी, मदद चाहोगे, ला अंसरकुम, नहीं आएगी। कैफा अंतुम इस्तगा निसाउकुम, क्या होगा तुम्हारा जब तुम्हारी औरतें आवारा हो जाएंगी। वफसक शुब्बानुकुम, और तुम्हारे नौजवान बदमाश हो जाएंगे। वो तरक्तुम जिहादकुम, और तुम जिहाद छोड़ दोगे। सहाबा ने कहा अबा इन्न ज़ालिका काइनुन या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह ये कभी हो सकता है? क़ाल वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही व अशद्दु मिन्हु सयकून, उस ज़ात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है इससे सख्त होगा। फमा अशद्दु मिन्हु या रसूल अल्लाह, वो क्या होगा? कैफ़ अंतुम इज़ लम तअमरू बिल मारूफ व लम तनहू अनिल मुनकर, तुम्हारा क्या हाल होगा जब तुम भलाई नहीं फैलाओगे, बुराई नहीं मिटाओगे। या रसूल अल्लाह ये हो सकता है? क़ाल वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही व अशद्दु मिन्हु सयकून, हाँ इससे भी सख्त होगा। क्या होगा या रसूल अल्लाह? क़ाल कैफ़ अंतुम इज़ रअयतुमुल मुनकर मारूफ़ा वल मारूफ़ मुनकरा, तुम्हारा क्या हाल होगा जब तुम अच्छे को बुरा कहोगे, बुरे को अच्छा कहोगे, नेकी को बदी कहोगे, बदी को नेकी कहोगे। या रसूल अल्लाह ये होगा? क़ाल वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही व अशद्दु मिन्हु सयकून, हाँ इससे भी आगे होगा। क्या होगा या रसूल अल्लाह? क़ाल कैफ़ अंतुम इज़ अमरतुम बिल मुनकर व नहयतुम अनिल मारूफ, तुम्हारा क्या हाल होगा जब तुम बुराई की दावत दोगे, अच्छाई को मिटाने लग जाओगे। हो या रसूल अल्लाह ये होगा? कहां होगा, बल्कि इससे भी अगला होगा। कब वो क्या होगा? कब वो ये होगा कि अल्लाह कसम खाता है दी हलफ तो
مجھے میری قسم لأطیحن لهم فتنة يسير الحلیم فيها حیران، مجھے میری قسم میں ان پر ایسے فتنے ڈالوں گا کہ عقل والوں کی عقل ماری جائے گی۔ تبلیغ ہماری اساس ہے، تبلیغ ہماری بنیاد ہے، تبلیغ ہمارا مقصد ہے۔ ساری دنیا کے انسانوں کو اللہ کا تعارف کرانا ہم اس لیے بھیجے گئے ہیں، اللہ نے ہمیں چنا ہے، ہم چنے ہوئے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کی وجہ سے، اور آپ کو آخری نبی ماننے کی وجہ سے میرے بھائیوں، ہمارے اوپر سب سے پہلی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ دین کو سیکھتے ہوئے آگے پھیلاتے چلے جائیں۔ مر جائیں کسی ملک میں قبر بنے، اپنے وطن کے جذبے نکل جائیں، قوم کے جذبے نکل جائیں، زبان کے جذبے نکل جائیں، پیشے کے جذبے نکل جائیں، ایک ہی جذبہ رہ جائے، اے اللہ تیرا دین زندہ ہو اور میں اس کو زندہ کرتا کرتا مٹ جاؤں۔ جاؤ ابو ایوب انصاری کی قبر دیکھو، استنبول میں ہے، جنت کی بشارت ہے، بدر والے سب جنتی، کہا بدر والے جو مرضی کریں جنتی ہیں، پر ابو ایوب بڑھاپے میں بھی جا کے استنبول میں مرتا ہے، ابو طلحہ انصاری جزیرہ روم میں مرتا ہے، اور ربیع ابن زیاد الحارثی سجستان میں جا کے قبر بنواتے ہیں، عقبہ ابن نافع الجزائر میں قبر بنواتے ہیں، ابو زبع بلوی جا کر تیونس میں قبر بنواتے ہیں، ابو لبابہ انصاری کی تیونس میں قبر بنتی ہے، رویفہ انصاری کی لیبیا میں قبر بنتی ہے، معبد ابن عباس عبد الرحمن ابن عباس کی شمالی افریقہ میں قبر بنتی ہے، فضل ابن عباس کی شام میں قبر، ابو عبیدہ بن جراح کی اردن میں قبر، معاذ ابن جبل اور عبد الرحمن ابن معاذ کی اردن میں قبر، زرار ابن ازور کی اردن میں قبر، عبداللہ ابن رواحہ کی اردن میں قبر، زید ابن حارثہ اردن میں دفن، جعفر ابن ابی طالب اردن میں دفن، شرحبیل ابن حسن دریائے اردن کے کنارے دفن، اور بڑے بڑے خالد ابن ولید اللہ کی تلوار سیف اللہ شام میں دفن، ابو الدرداء شام میں دفن، بلال حبشی نبی کا مؤذن، نبی کے آگے چلنے والا، آپ نے فرمایا بہرحال بھی عجیب شان ہے، ساری دنیا اپنی قبر سے اٹھے گی، اپنی قبر سے، پر آپ نے کہا نہ میں اٹھوں گا، میرے دائیں ابو بکر اٹھے گا، میرے بائیں عمر اٹھے گا، اور میرے پیروں سے بلال اٹھے گا، اپنی قبر سے نہیں، اپنے حبیب کے روضے سے اٹھے گا، اور سارا جہان میدان محشر پیدل چلے گا، حبیب اللہ براق پہ چلیں گے، اور حبیب اللہ نے فرمایا میرے آگے سرخ اونٹنی پہ سوار ہو کر بلال میرے آگے آگے چلے گا۔ کیا مزے ہو گئے بلال کے۔ کہاں دفن ہے؟ شام میں۔ سلمان فارسی کہاں؟ عراق میں۔ حذیفہ کہاں؟ عراق میں۔ عقبہ ابن عامر کہاں؟ مصر میں۔ عمرو ابن عاص کہاں؟ مصر میں۔ عبداللہ ابن عمرو ابن عاص کہاں؟ مصر میں۔ ساری کائنات میں قبریں بکھر گئیں، برا ابن مالک ایران میں، نعمان ابن مقرن نہامد میں، عمرو ابن معدی کرب نہامد میں، یہ سارے نبی کے صحابہ جن کی جنت کے ٹکٹ لے کے گئے رضی اللہ عنہم لے کر گئے، پر اللہ کے کلمے کے پھیلانے نے گھر سے بے گھر در سے بے در کر دیا، اور اللہ ہی کے لیے چلتے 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 اپنی قبریں بنوا کے چلے گئے، واپس نہ لوٹے، اور یہ پیغام پھیلانے گئے تھے، تبلیغ کے لیے گئے تھے، ان کا قتال بھی تبلیغ کے لیے تھا، ان کا تلوار اٹھانا بھی تبلیغ کے لیے تھا، ان کا جہاد بھی تبلیغ کے لیے تھا۔ تبلیغ نہ ہو تو قتال ختم ہو جاتا ہے، ظلم و ستم ہو جاتا ہے۔ یہ وظیفہ عطا فرمایا ہے، کسی کو نہیں دیا، ہمیں دیا۔ تو میرے بھائیوں، کلمہ سیکھیں اور تبلیغ کو مقصد بنائیں۔ مقصد کسے کہتے ہیں؟ جس پر ضرورت قربان ہو۔ ضرورت میں بھی احکامات ہیں، وہ چھوٹے احکام ہیں، اور دعوت کی لائن کے احکام بڑے احکام ہیں۔ ایک انفرادی زندگی کے احکامات ہیں، ایک اجتماعی زندگی کے احکامات ہیں، ایک انفرادی فقہ ہے، ایک اجتماعی فقہ ہے۔ مولانا عبد الباری ندوی بڑے عالم گزرے ہیں ہندوستان میں، کہنے لگے یہ تبلیغ والے بھی بچوں کو ایسے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، اور پوچھا کس سے؟ مولانا منظور نعمانی سے پوچھا، یہ ایسے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا مولوی صاحب ایک ہے انفرادی فقہ، ایک ہے اجتماعی فقہ، پہلے آپ اس کا فرق معلوم کر کے آئیں، پھر آپ کو میں سمجھاؤں گا کہ یہ چھوڑ کے کیوں جاتے ہیں۔ اول تو کوئی جاتا نہیں، اور کوئی جاتا ہے تو وہ قربانی ہے۔ کسی کے بچوں پر تبلیغ کی وجہ سے بھوک نہیں آتی، اور کسی پہ آئی ہے تو اس کے قدم چومو کہ یہ بڑا مقدس انسان ہے کہ جس کے گھر میں بھوک تبلیغ کی وجہ سے آئی ہے۔ اس کو حسن حسین سے مشابہت ہو گئی۔ حضرت علی کوئی کاروبار کرتے تھے،
3 दिन से फाका है घर में, बच्चे भी भूख से रो रहे हैं, और जन्नत की औरतों की सरदार भी फाके से हैं, चेहरा मुरझा चुका है, छाती का दूध भी खुश्क हो गया, और अली जैसी शख्सियत खैबर का दरवाजा उखाड़ के वो फेंका जिसको 40 आदमी नहीं उठा सके। आमिर इब्न अब्द वद छलांग लगा के खंदक पार कर गया। कहा मुकाबले में है कोई? सब पर सन्नाटा तारी है। अली खड़े हुए, आना लहू या रसूल अल्लाह, मुझे इजाजत दे, मैं जाता हूं। बैठ जा, पता भी है कौन है? अमर है। फिर वो बोला, कहां है तुम्हारी जन्नत जिसमें मर के जाते हो, मुकाबले में क्यों नहीं आते? फिर हजरत अली खड़े हुए, या रसूल अल्लाह मैं जाता हूं। कहे जलिस, बैठ जाओ, अमर है। फिर वो बोला, फिर हजरत अली खड़े हुए, या रसूल अल्लाह मुझे इजाजत दें। कहा इन्ना हूं अमरन, अरे वो अमर है। कहा इन काना अमरन, अमर है तो फिर क्या है, आप मुझे इजाजत तो दें। कहा अच्छा जाओ भाई, आप तशरीफ लाए, आपने दुआ फरमाई, वो आए, वो 100 लड़ाइयां लड़ चुका, ये भी जो नौजवान तीसरी लड़ाई लड़ रहे। कौन हो? कहा अली। का बिन अब्द मुनाफ? का नहीं, बिन अबी तालिब। करे भतीजे तू? ए भाई मैं तो तुझे नहीं कत्ल करना चाहता। कहा लेकिन मैं तो तुझे कत्ल करना चाहता हूं। ओ ऐसी आग लगी, घोड़े से छलांग लगाई, और कान्ना हु शोला तो नारन, ऐसा जैसे आग का शोला, और हजरत अली पे जो पैर दर पैर वार किए, और चारों तरफ गुबार उठा। मुसलमानों ने भी, सहाबा ने भी, हुजूर ने भी हाथ उठाया, या अल्लाह या अल्लाह। और गुबार में पता नहीं चल रहा कि कौन मरा और कौन जिया। उसने तलवार मारी, हजरत अली के सर को जख्मी करती हुई दूसरी तरफ निकल गई। हजरत अली ने तलवार मारी, 2 टुकड़े करके फेंक दिया। गुबार में से हजरत अली की तकबीर सुनाई दी, अल्लाह अकबर। तो हुजूर ने फरमाया, कुतिल अदुव्वुल्लाह, अल्लाह का दुश्मन कत्ल हो गया। इतना बड़ा दलेर आदमी 3 दिन घर में फाका, ना हसन को रोटी मिली, ना हुसैन को मिली, ना फातिमा को मिली। इन 3 से अफजल कौन है? और उनको रोटी नहीं मिली है, क्यों नहीं मिली भाई? मदीना ऐसा तो खाली नहीं था कि रोजाना मजदूरी ना मिल सके, लंबे लंबे बागात थे। मदीना ऐसा तो खाली नहीं था कि रोटी रोजाना मजदूरी ना मिल सके। और दरबार नबूवत है, क्यों नहीं मुकदमा कायम हुआ? हजरत फातिमा लेकर आती, या रसूल अल्लाह मेरे हुकूक जाय हो रहे हैं, या रसूल अल्लाह मेरे हुकूक जाय हो रहे हैं। क्या हुआ? अली रोटी नहीं लेकर आता? आपकी आंखों की ठंडक है, हसन हुसैन उनको भी भूखा मारा हुआ है। मेरे भाइयों, ये काम ही ऐसा है कि इसकी बुनियादी कुर्बानियां हैं। ऐसे तो नहीं जन्नत के सरदार बना दिए गए, ऐसे तो नहीं जन्नत की औरतों की सरदार फातिमा, ऐसे तो नहीं हजरत अली का हाथ अपने हाथ में लिया, अली जन्नत में तेरा घर मेरे घर के सामने होगा, तुझे खुशखबरी हो। अबू बकर तू मेरी उम्मत में सबसे पहले जन्नत में दाखिल होगा। अमर मैंने जन्नत में महल देखा, सोने का, चांदी का, मोतियों का, जवाहरात का। मैंने पूछा किसका? कहा जी कुरैशी का। मैं समझा मेरा होगा, मैं कुरैशी। मैं जाने लगा तो कहा जी उमर बिन खत्ताब का। उस्मान जन्नत में हर नबी का साथी, मेरा तू साथी। ए तलहा ए जुबैर, जन्नत में हर नबी के बॉडीगार्ड, मेरा बॉडीगार्ड तलहा और जुबैर। ऐसे नहीं खुशखबरियां मिल गई। पिसे घिसे लुटे पिटे, घर बर्बाद हुए, ख्वाहिशात कुर्बान हुई, और अल्लाह का कलमा जिंदा होता चला गया। मेरे भाइयों, घर भी आबाद रहें, हम बीवी बच्चों में ऐश से रहें, और इस इस्लाम भी जिंदा हो जाए। ख्यालस्तो महालस्तो जुनू, कुछ तो कुर्बानी देंगे। बुनियाद का पत्थर जेरे जमीन दफन होता है, सारी इमारत खड़ी होती है। चंद दाने बर्बाद होते हैं, लाखों दाने वजूद में आते हैं। ये उम्मत अपने लिए नहीं है, ये उम्मत परायों के लिए आई है। हम औरों के लिए जीते हैं। तो जज्बा ही मिट गया ना, जज्बात फर्द पड़ गए, सारा आलम सामने हो, इंसानियत जहन्नुम की तरफ जाती नजर आए, फिर हमें रोटी अच्छी लगे, यह भी इस उम्मत की शान के खिलाफ। इसको दर्द तो समझो मेरे भाइयों। महंगाई हो गई, इसका तो शोर मचा, और कितने लोग बगैर कलमे के मरते हैं, इसमें क्यों नहीं रोना आता? रोने की बात तो यह थी, महंगाई होने से रोटी तो नहीं खत्म होगी, रोटी तो अल्लाह खिलाएगा। आज कितने इंसान कुफर पे मर गए, और आज कितने मुसलमान शराब जिना करते हुए मर गए, चले गए सांप बिच्छुओं की वादियों में। इस पे तो हम रोते तड़पते मचलते,
راتوں کو بیتاب ہوتے، ہائے اللہ کیا ہو رہا ہے، ہائے اللہ کیا ہو رہا ہے۔ اللہ کی قسم یہ ہائے اللہ کے فرشتوں کو بھی رلا دیتی۔ ہم تو اپنا منصب بھول گئے۔ رائیو پورے عالم میں دین زندہ کرنے کے لیے گھر کے تقاضے قربان ہوتے ہیں، اور یہی قربانیاں انسانوں کو رخ پلٹتی ہیں۔ یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے جیسے کوئی خطیب پھر رہے ہیں جس کی وجہ سے تبلیغ کا کام چل رہا ہے، اور تبلیغ کا کام اللہ کی قسم ان لوگوں کی وجہ سے چل رہا ہے، نہ جنہیں کوئی جانتا ہے، نہ جنہیں کوئی پہچانتا ہے، نہ جن کو کوئی دیکھتا ہے، نہ جن کو کوئی سلام کرتا ہے۔ وہ گھروں میں سے دکھ سہتے ہوئے آتے ہیں، اپنی مصیبتیں اور تکلیفیں برداشت کرتے ہوئے چلتے ہیں، قریب آئے کوئی بٹھائے نہ، اٹھ کے جائیں تو کوئی پوچھے نہ۔ ایسوں کی برکت سے یہ تبلیغ کا کام چل رہا ہے۔ ہمارے اپنے میاں چنو کے امیر فوت ہو گئے، 1 سال کے لیے نائجیریا گئے، پیچھے بیوی کو 500 روپے دے گئے۔ میں کہا میرے پاس تو یہی ہیں، انہوں نے کہا میری وجہ سے تو رہ نہیں، ہمارا اللہ وارث ہے، تو ہمیں چھوڑ جا۔ چلے گئے، 3 مہینے بعد پیسے ختم، فاقہ آ گیا۔ پہلے دن فاقہ، دوسرے دن فاقہ، تیسرے دن فاقہ۔ اس خاتون نے اندر سے تالا لگا لیا کہ باہر کسی کو ہمارے حال کا پتہ نہ چلے، اندر سے تالا لگا لیا۔ تیسرے دن اس کی بڑی بچی، اور ماشاءاللہ شادی شدہ بچوں والی، وہ انہوں نے کہا اماں میں تو مرتی ہوں، یا تو کہیں سے روٹی لا یا میں مرتی ہوں۔ میں نے کہا بیٹا تیرا باپ اللہ کے راستے میں ہے، اللہ ہی سے مانگ، مخلوق سے مانگنا شرم ہے، تو بھی مانگ میں بھی مانگتی ہوں۔ بچی کو بھی وضو کرایا، خود بھی وضو کیا، اس چھوٹی سی معصوم بچی نے نفل پڑھ کے جو ہاتھ اٹھائے ہوں گے اور رو کے جو اللہ سے مانگا ہوگا، کیا آسمان پر بھی فرشتوں کی دہائی مچی ہوگی، کیا عرش فرش میں ہلچل مچی ہوگی، کیا آج یہ وہ گھر ہے جس کو حسن حسین کے گھر سے مشابہت ہو گئی۔ ایسے کوئی کروڑوں میں ایک ہوتے ہیں، لاکھوں میں۔ کہیں آپ ڈر نہ جائیں کہ تبلیغ میں جائیں گے تو فاقے آ جائیں گے، بازاریوں کو کوئی نہیں آزماتا، مقربین آزمائے جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، وہ رو رہی ہے اللہ روٹی دے دے یا اللہ روٹی دے دے، اس کی ماں بھی رو رہی ہے اور وہ بھی رو رہی، ابھی اس کے رونا بند نہیں ہوا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ 3 دن سے کوئی آیا نہیں، اس نے اپنے چھوٹے بچے کو بھیجا، دیکھو دروازہ کھولا، ایک آدمی لفافہ پکڑا کے چلا گیا، آج تک پتہ نہیں چلا وہ کون تھا، کہاں سے آیا۔ لفافہ کھولا تو پورے سال کا بقایا کا اس میں خرچہ موجود تھا۔ یہ ایسوں کی برکت سے یہ کام چل رہا ہے۔ تبلیغ کے لیے بھی کچھ گھر لٹتے، تبلیغ کے لیے بھی کچھ گھروں میں زد پڑتی۔ تو یہ تو نبیوں کی سنت ہے، تو صحابہ کی سنت ہے۔ ایک بابا میرے ساتھ چلا 1 مہینے کے لیے، میں نے کہا بابا چلا تو کرو، خدا بخش نام ڈیرے کا، ڈیرہ اسماعیل خان۔ ہائے ہائے، اس سفر میں ہمیں مسجدوں سے نکالتے تھے، کہتے تھے کوئی کہتا وہابی آ گئے، کوئی کہتا جاسوس آ گئے، کلہاڑیاں لے کے آ جاتے مارنے کے لیے اور چھرے لے کے آ جاتے مارنے کے لیے، ایسا وہ سفر تھا۔ اور کوئی دیتا نہیں تھا چیز، دکانداروں کو ان کے امام کہہ دیتے وہابی ہیں ان کو کچھ نہ دینا۔ حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے تو کافروں کو بھی گلے لگانا سکھایا۔ یہ عجیب ترتیب ہے کہ جو نبی کا کلمہ لے کے پھر رہے وہ تو گستاخ رسول ہو گئے، اور جو بیٹھے گھروں میں مزے کر رہے وہ عاشق رسول ہو گئے۔ یہ بھی عجیب معیار بن گیا بھائی، گھر سے بے گھر ہونے والا، لوگوں کی کڑوی کسیلی سہنے والا وہ تو ہے گستاخ رسول، اور جو گھر بیٹھے حرام کھا رہا ہے وہ ہے عاشق رسول۔ اتنے چھرے ان کے ہاتھ میں، اور ان کو ان کے امام بھڑکاتے کہ مارو، ان کا مارنا بھی جہاد ہے۔ وہ دیہاتی لوگ، یہ بارڈر کا علاقہ تھا، قصور سے آگے حجرہ شاہ مقیم تک ہم نے پیدل سفر کیا تھا۔ کہنے لگا بیٹا یہ جو تم روٹی کھاتے ہو نا جماعت میں، یہ روٹی مجھے گھر میں نصیب نہیں ہے، میں لسی سے روٹی کھاتا ہوں، میرے گھر میں سالن بھی نہیں پکتا، اتنا فقر ہے۔ اور میں چھابڑی لگاتا ہوں، چھولے بیچتا ہوں ابال کے، اور مجھے شوق تھا کہ اللہ کے راستے میں جاؤں۔ 4 آنے روزانہ اکٹھے کرتا تھا، 4 آنے سے زیادہ میں بچا نہیں سکتا تھا۔ 4 آنے اکٹھے کر کے میں نے پیسے جوڑے، پھر صندوقچی کو کھولا، آدھے پیسے گھر والوں کو دیے، آدھے پیسے میں لے کے آیا ہوں، اور اس سے میرا مہینہ گزر سکتا ہے، اس سے زیادہ میرے پاس خرچہ کوئی نہیں۔ مجھے بڑا رونا آیا، میں نے کہا اللہ اکبر، یہ ہیں وہ جن کی برکت سے یہ کام چل رہا ہے۔
تو تبلیغ اپنی ذمہ داری سمجھو بھائی، ہم تو یاد دہانی کرا رہے ہیں. یہ کام مشقت کی گھٹاؤں میں پھلتا پھولتا ہے. مصیبت اس کو اور آگے بڑھاتی ہے، قربانیاں اس کو عرش تک پہنچاتی ہیں. معمولی محنت نہیں ہے، لاکھوں کروڑوں انسانوں کی زندگیاں پلٹا کھا گئی. تو یہ ختم نبوت کی محنت ہے، ہماری محنت ہے، آپ کی محنت ہے، اور سب سے بڑی محنت ہے جس پر پورا دین کھڑا ہوا ہے. یہ محنت ہٹے گی، سارا دین میں سے جان نکل جائے گی. اس کو کر دے نمبر 1، گھر بار بھی بچے کر دے نمبر 2، پھر دیکھو کیسی ایمان کی بہار آتی ہے. اسی پر تو ہمیں عزت ملی ہے. آپ نے کہا تم سب سے آخری امت ہو، تم سب سے بڑھیا امت ہو. اللہ نے ہماری فضیلت میں آیت اتاری، جو اے میرے حبیب من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا، آپ میں سے جو ایک نیکی کرے گا اس کو 10 دوں گا. ایک کسی کتاب میں نے پڑھا، مجھے اب یاد نہیں، کہ پہلی امتوں کو 1 پہ 1 نیکی ملتی تھی. ہمارے لیے خصوصیت آئی 1 پہ 10. یا اللہ ٹھیک ہے کچھ اور دے دے، زد امتی، کچھ بڑھا دے. اللہ نے دوسری آیت اتار دی، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له اضعافا کثیرا. اچھا چلو اپنی امت سے کہو مجھے قرضہ دے، میں کئی گنا زیادہ کر دوں گا. ٹھیک، یا اللہ ٹھیک ہے اور کچھ اور زیادہ کر دے، زد امتی، اور کر دے. اچھا چلو کمثل حبۃ انبتت 7 سنابل، جو ایک کرے گا اس کو 700 گنا کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے کہ یا اللہ یہ بھی ٹھیک ہے، پر زد امتی، کچھ اور زیادہ کر دے. اچھا چلو چھوڑو جمع تفریق، انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب، ہم آپ کی امت کو بے حساب دیں گے. صبر والوں کو، امت کے صبر والوں کو بے حساب. اب 49 کروڑ اور 49 خرب اور 49 ارب اور 49 کچھ بھی کر لو، الگ بے حساب. کوئی کھاتا نہیں، آپ کے صبر والوں کے لیے کوئی کھاتا نہیں. آئے سب سے آخر میں، جا رہے سب سے پہلے. پتہ ہے سب سے آخر میں رکھنے پہ بھی 2 انعام کیے ہیں. 2 انعام ہے سب سے آخر میں رکھنے میں. بھائی انتظار کہتے ہیں نا بڑی سخت چیز ہے، انتظار بڑی سخت چیز ہے. اور کہا بھائی ان کو سب سے آخر میں لاؤ تاکہ ان کا قیامت کا انتظار تھوڑا ہو جائے. آپ اسٹیشن گئے شجاباد کی گاڑی 8 گھنٹے لینے کا بیڑا غرق ہو جائے. آپ پہنچے اسٹیشن کا جی ابھی آ رہے کا الحمدللہ نہیں کہتے. بس تیار مل جائے تو خوش ہوتے ہیں، اور کبھی 2 گھنٹے بعد جائے گی تو پریشان ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا میرے حبیب کی امت کو سب سے آخر میں رکھو تاکہ ان کو قیامت کا انتظار تھوڑا کرنا پڑے. ایک اور انعام ہو گیا، اللہ نے ہمیں بتایا پتا ہے تمہیں نوح علیہ السلام کی قوم کیا کرتی تھی؟ یہ کرتی تھی، یہ کرتی تھی. تمہیں پتا ہے کہ ہود علیہ السلام کی قوم کیا کرتی تھی؟ یہ کرتی تھی. شعیب علیہ السلام کی قوم کیا کرتی تھی؟ اور یہ کرتی تھی. لوط علیہ السلام کی قوم کیا کرتی تھی؟ یہ کرتی تھی. فرعون نے کیا کیا؟ یہ کیا. قوم سبا نے کیا کیا؟ یہ کیا. اللہ نے ہمیں سب کا قصہ سنایا. تو ہم بھی ان سے بڑے حاجی تو نہیں ہیں، ہم تو ہمارے اعمال تو ان سے بھی آگے گزرے ہوئے ہیں. پر قربان جائیں آسمان والے کی رحمت پر، ہمارے بعد کوئی ہے ہی نہیں جس کو ہماری برائیاں سنائے. چپ، کہ ان کی ہوا نہ لگنے دو، ان کے گناہوں پہ پردے ہی رکھو، پردے. کسی کو نہ بتاؤ، کسی کو نہ بتاؤ، میرے حبیب کی امت ہے. بھائی چپ کرو، چپ کرو، میرے حبیب کی امت ہے. اب آیا قیامت کا دن، آیا قیامت